وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اور مت ہو جانا ان لوگوں کے مانند جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں غافل کر دیا اپنے آپ سے۔ اب یہاں پر اپنے آپ سے غافل کر دینے کا مطلب اکثر و بیشتر مفسرین نے یہ لیا ہے کہ انہیں اپنے حقیقی نفع و نقصان سے بے خبر کر دیا، انہیں یہ احساس نہ رہا کہ اصل کامیابی کون سی ہے اور اصل ناکامی کون سی ہے۔ اپنے اصل نفع و نقصان کو پہچانتے تو تقویٰ کی روش اختیار کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے چونکہ انہوں نے اللہ کو نظر انداز کر دیا، اللہ کو بھلا دیا، اللہ سے منہ موڑ لیا، اللہ سے پیٹھ موڑ لی، لہذا اللہ نے انہیں اپنے اصل نفع نقصان سے، اپنے اصل خیر و شر سے، اپنے اصل فائدے اور نقصان سے انہیں بے خبر کر دیا، ان کی نگاہ وہاں سے ہٹ گئی، اس لیے کہ اصل نفع تو اس میں تھا اللہ کے احکام پر عمل کرتے اور جنت والوں میں سے بنتے، اور اصل نقصان یہ ہے کہ اللہ کی نافرمانی کی ہے، معصیت کی زندگی بسر کی ہے اور اس نے اپنے آپ کو اصحاب الجحیم میں سے بنا لیا ہے۔ لہذا اس اصل اپنے نفع و نقصان سے بے خبر ہو جانا گویا کہ وہ مراد ہے، فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا، یعنی اپنے بھلے برے کی جو پہچان تھی، حقیقی بھلے اور برے کی پہچان، وہ ان سے سلب کر لی۔ اور اس میں امام راضی نے ایک مفہوم اور بھی لیا ہے کہ اس سے مراد ہے میدان حشر میں جو بڑے شدائد ہوں گے اور مصائب ہوں گے، وہ دن ایسا ہے جس کے بارے میں کہا گیا سورہ مزمل میں، یوم یجعل الولدان شیبا، وہ دن کے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا، اس کا جو ہولناک انداز ہے، اس کے جو شدائد ہوں گے اس کے اعتبار سے، جیسے کہ سورہ حج کی پہلی آیت میں فرمایا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد۔ اے لوگو، اے انسانو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، وہ جو قیامت کی گھڑی آنے والی ہے، ساعہ، جبکہ زلزلہ آئے گا، وہ زلزلہ جو قیامت کا ہے وہ بہت شدید ہے، شیء عظیم، جس دن تم اسے دیکھو گے تو تمہیں اپنی ہوش نہ رہے گی۔ تذهل كل مرضعۃ عما ارضعت، ہر دودھ پلانے والی اپنے بچے کو بھول جائے گی، اور لوگوں حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے، اس کی دہشت ناکی کا یہ عالم ہوگا۔ تو بعض حضرات نے اس مفہوم کو بھی اسی معنی میں لیا ہے کہ وہ میدان حشر ایسا ہوگا جسے ہم محاورے میں کہتے ہیں کہ لوگوں کو اپنے تن کا ہوش نہ رہے گا۔ یہ جو فانساہم انفسہم، لوگ اپنے تن سے غافل ہو جائیں گے، انہیں اپنے تن کا ہوش نہ رہے گا، یہ مراد ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ سے۔ اب ظاہر بات ہے کہ اولئک هم الفاسقون، اس آخری ٹکڑے کا ربط اس کے ساتھ جڑ جاتا ہے کہ جن لوگوں کو اپنے حقیقی نفع و نقصان کا اور اپنے اصل فائدے اور نقصان کا احساس نہ رہے، ظاہر بات ہے کہ کھل کھیلیں گے، پھر یہاں پر رنگ رلیاں کریں گے، عیاشیاں کریں گے، فسق و فجور جو ہے وہ اس کا منطقی نتیجہ ہے۔ یہ مفہوم تو میں نے عرض کر دیا، یہ وہ مفہوم ہے کہ جو اکثر مفسرین نے لیا ہے، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا، اس آیہ مبارکہ کا ایک اور مفہوم ہے جو گہرائی میں ذرا اتر کر سامنے آتا ہے، اور اس دور میں جس حکمت دین کی ضرورت ہے، جس کو علامہ اقبال نے ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ ان اسلام، اسلام میں فکر الہیات کی اور اسلامی فکر کی ایک تشکیل جدید جو اس دور میں انسان کی ضرورت ہے، اس کے اعتبار سے اس آیہ مبارکہ کا بڑا اہم مقام ہے، اور اس کے لیے ذرا ہمیں اس پر گہرائی میں اتر کر غور کرنا ہوگا، اس لیے کہ یہاں اب الفاظ پر اس سیاق و سباق سے بھی ذرا نگاہ ہٹا لیجئے، اور جو مفہوم میں نے بیان کیا ہے ذرا اس کو بھی تھوڑی دیر کے لیے ذہن سے نکال دیجئے۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ، اب الفاظ پر توجہ کیجئے، پوری اسی آیہ مبارکہ کے الفاظ پر، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، نہ ہو جانا ان لوگوں کے مانند جنہوں نے بھلا دیا اللہ کو، تو اللہ نے بھلا دیا انہیں اپنا آپ۔ اب یہاں پر لفظ انفسہم جو ہے، یہ اصل میں کانٹے کا لفظ ہے، اہم ترین لفظ ہے، یہ بنیادی لفظ ہے کہ اس پر توجہ کریں گے تو پھر اس کی گہرائیوں میں انسان جو ہے وہ جھانک سکے گا۔ نفس کسے کہتے ہیں؟ میں آج جائزہ لے رہا تھا، 301 مرتبہ یہ لفظ قرآن مجید میں آیا ہے، اور اتنے مختلف اس کے مفاہیم ہیں، اتنے مختلف معنی میں استعمال ہوا ہے
جن میں سے چار تو میں یہیں آپ کو اس وقت گنواؤں گا، اور سب سے اہم جو اس کا استعمال ہوا ہے، جس کے لیے کہ بڑی تاویل کی ضرورت ہے، وہ خود اللہ کے لیے اس لفظ کا اطلاق ہوا ہے. چنانچہ دو جگہ فرمایا گیا ہے، سورہ آل عمران میں وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، ایک جگہ وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، یہ آیت نمبر 28 ہے، وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اللہ تعالیٰ تمہیں ڈراتا ہے، خبردار کرتا ہے اپنے آپ سے. اللہ کے لیے لفظ نفس آ رہا ہے، اللہ اپنے سے ڈرا رہا ہے، اپنی پکڑ سے، اپنی سزا سے، اپنی عقوبت سے، اور اسی کی طرف لوٹنا ہے. آیت نمبر 28 سورہ آل عمران. اسی سورہ مبارکہ کی ایک ہی آیت کے بعد آیت نمبر 30 ہے، وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ، اللہ تعالیٰ تمہیں ڈرا رہا ہے اپنے سے. یہاں نفسہ کا لفظ جو آ رہا ہے اللہ کی ذات کے لیے آ رہا ہے. اسی طریقے سے دو مرتبہ یہ لفظ آیا ہے ذات باری تعالیٰ پر اطلاق کے ساتھ سورہ انعام میں. آیت نمبر 12 میں فرمایا كَتَبَ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ، اللہ نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے. اب یہاں نفس کا لفظ اللہ کی ذات کے لیے آ رہا ہے. اور دوسری جگہ آیت کی، یہ سورہ انعام کی آیت نمبر 54 ہے، كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ، تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے. ظاہر بات ہے کہ اس لفظ سے یہاں پر اب اللہ تعالی کی ذات تو نہ تو اس کا کوئی تجزیہ ہو سکتا ہے، نہ اس کے اجزاء ہیں، نہ اس کے لیے نفس کا اس معنی میں ہم کوئی تصور کر سکتے ہیں جیسے ہم اپنے نفس کے لیے لفظ کا اطلاق کرتے ہیں. پھر یہ کہ نفس جو ہے جان کے معنی میں اگر آئے تو اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کے لیے یہ لفظ اس معنی میں مستعمل نہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ ایک مفہوم اس لفظ کا ہے ذات، کوئی ہستی بس اجمالاً اس کی ذات کے لیے اس لفظ کا اطلاق ہو رہا ہے. دوسرا لفظ، اس لفظ کے دوسرا مفہوم جو بہت کثرت سے آیا ہے قرآن مجید میں، وہ ہے جان. اس لیے کہ فرمایا گیا کہ جب فرشتے جان نکالیں گے تو اس کے لیے الفاظ آئے اخرجوا انفسکم، نکالو اپنی جانیں. اب ظاہر بات ہے کہ جسم میں سے جان کھینچی جاتی ہے، فرشتہ جو ہے کھینچتا ہے، نزع کے معنی کھینچنا. تو یہ جو عالم حالت نزع تاری ہوتی ہے، تو جب فرشتہ کہتا ہے اخرجوا انفسکم، نکالو اپنی جانیں، تو یہاں اس سے مراد کیا ہے؟ جان ہے. اب یہاں جسم رہ گیا یہیں پر، جسد بے جان رہ گیا ہے، فرشتہ جس چیز کو لے کر گیا ہے وہ اس کی جان ہے. تیسرا اطلاق اس کا اور بھی لطیف ہے. اب اس کو ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس کو شعور کے لفظ سے تعبیر کریں، اس لیے کہ سورہ زمر میں فرمایا گیا کہ اللہ یتوفی الانفس حین موتہا والتی لم تمت فی منامہا، اللہ تعالی قبض کر لیتا ہے نفس کو موت کے وقت، اور جب موت کا وقت نہیں آیا ہوتا تو نیند کے وقت. اب نیند کے وقت ظاہر بات ہے کہ جان جسم سے نہیں نکلتی، جان تو موجود ہے، آدمی سو رہا ہے، کوئی حیوان سو رہا ہے، تو بے جان نہیں ہے، مردہ نہیں ہے، جان اس میں ہے. یہاں اس لفظ جو آیا ہے دوسری مرتبہ والتی لم تمت فی منامہا، تو یہ جو حالت نیند میں جو چیز سلب کی گئی ہے، جو چیز کھینچ لی گئی ہے، جس چیز کو اللہ نے اپنے قبضے میں لے لیا، وہ انسان کا شعور ہے. تو شعور کے لیے بھی اس لفظ نفس کا اطلاق ہو رہا ہے. اور چوتھا اس کا جو سب سے زیادہ کثیر الاستعمال لفظ ہے، وہ انسان کا وجود کلی، اس میں اس کی روح بھی آ گئی، اس کی جان بھی آ گئی، اس کا وجود بھی آ گیا، اس کا نفس امارہ بھی آ گیا، اس کے اندر اس کا ضمیر بھی آ گیا، اس کے قلب میں جو کچھ ودیت شدہ فیکلٹیز ہیں، لطائف ہیں، وہ بھی آ گئے. تو بحثیت مجموعی پورے انسان پر، اس کی حقیقت پر اس لفظ کا اطلاق ہو رہا ہے. تو یہ میں نے چار استعمالات آپ کے سامنے رکھے، جن میں اہم ترین ہے خود اللہ کی ذات پر اس نفس کا استعمال. ان چاروں کو ذہن میں جب رکھیے گا تو نفس کا مفہوم آئے گا. ایک اور لفظ بھی اس کے بارے میں نوٹ کر لیں کہ نفس کے ساتھ ہی ایک لفظ نفس آتا ہے فے کے زبر کے ساتھ، اور یہ عجیب بات ہے. جیسے روح اور ریح حروف اصلی ایک ہی ہے، ریح ہوا اور روح، اس روح کے بارے میں تو بڑی طویل بحثیں جو ہے ہم مختلف اوقات میں کرتے رہے ہیں، اور مسجد میں جمعے کے خطابات میں دنوں یہی مضمون جو ہے تین چار جمعوں سے زیر بحث چلا آ رہا ہے. روح اور ریح میں جو تعلق ہے وہی نفس اور نفس میں ہے. نفس اس سانس کو کہتے ہیں جو آتا ہے اور جاتا ہے، ہوا اندر داخل ہوتی ہے پھیپڑوں میں اور پھر باہر نکلتی ہے، یہ نفس ہے.
نفس کی جمع انفاس آتا ہے، جو صوفیہ کے ہاں پاس انفاس کا لفظ استعمال ہوتا ہے، کہ ہر سانس کے ساتھ اللہ کا ذکر جو ہے انسان اس کی عادت ڈالے کہ کوئی سانس بھی غفلت میں نہ نکلے. جیسے کہ وہ شیخ سعدی نے بڑا خوبصورت انداز اختیار کیا ہے کہ ہر سانس جب انسان کے اندر جاتا ہے موجب تقویت ہوتا ہے، جب باہر نکلتا ہے تو صفائی کا ذریعہ بنتا ہے. پس بر ہر نفس دو شکر واجب است، پس ثابت ہوا کہ ہر سانس پر دو مرتبہ شکر کرنا واجب ہے، کہ ایک مرتبہ سانس اندر گیا، آکسیجن اندر گئی اور وہ آپ کے لیے انرجی کا ذریعہ بنی، آپ کی قوت کا ذریعہ بنی، اور دوسری مرتبہ وہ کاربن ڈائی آکسائڈ اور کچھ چیزیں لے کر باہر آ گئی تو وہ تنقیہ اور جسم کی صفائی کا ذریعہ بنی. پس بر ہر نفس دو شکر واجب است. تو نفس اور نفس اور روح اور ریح حروف اصلی ایک ہی ہیں، جو تعلق ان میں ہے وہی ان کے مابین بھی موجود ہے. اب یہ نفس جو ہے، اس تمام استعمالات کو سامنے رکھیے تو اس سے مراد جو نکلے گی وہ یہ ہے، انسان کی اصل حقیقت. اللہ تعالیٰ اسے اپنی اصل حقیقت سے، اپنی اصل ذات سے غافل کر دیتا ہے. اس کے سامنے اپنا جسم تو ہے، اس کے تقاضے تو ہیں، اسے احساس ہے کہ پیٹ کھانے کو مانگ رہا ہے، بھوک لگی ہوئی ہے، ہنگر پینز ہو رہے ہیں، اسے احساس ہے کہ سردی ہے، مجھے کوئی گرم کپڑا جو ہے استعمال کرنا چاہیے، اوڑھ لینا چاہیے، اسے اپنے جسم کے تقاضوں کا پورا پورا احساس ہے. لیکن جو اس کی اصل حقیقت ہے، جو اصل انسان اس میں مضمر ہے، جو اس کا حقیقی وجود ہے، جس کے بنا پر وہ اشرف المخلوقات ہے، جس کے بنا پر اس کا یہ مقام ہے جملہ مخلوقات کے اندر جو اللہ نے اسے عطا فرمایا، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. اس سے وہ غافل ہو جاتا ہے. یہ ہے در حقیقت وہ شے کہ اس آیت کو اب رکھیے ایک مقولہ، یا بعض ہمارے ہاں صوفیہ تو اس کو حدیث کی حیثیت سے پیش کرتے ہیں، محدثین اسے حدیث تو کی حیثیت سے تو قبول نہیں کرتے، لیکن ہمارے ہاں بہت سے حضرات جو ہے اسے ایک حکیمانہ قول، کسی کے حکیمانہ مقولے کی حیثیت سے تسلیم کرتے ہیں، اور وہ در حقیقت اس آیہ مبارکہ کا کانورس ہے. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، بالکل یہ کہ جس نے اللہ کو بلایا وہ اپنے آپ سے غافل ہو گیا، اپنی حقیقت سے بے خبر ہو گیا. جس نے اپنی حقیقت کو پہچان لیا اس نے اللہ کو پہچان لیا. مجھے دو اشعار یاد آ رہے ہیں، پتہ نہیں پورے ذہن میں ہوں گے یا نہیں، مفہوم ہے ذہن میں. کرا جوئی چرا در پیچ و تابی، کہ او پیداست تو زیر نقابی، تلاش او کنی جز خود نہ بینی، تلاش خود کنی جز او نہ یابی. کس کو تلاش کر رہے ہو؟ یہ جو انسان کے اندر ایک فطری جذبہ ہے، میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے اپنی گفتگوؤں میں کہ ہائی اسکول میں تقریباً 5 سال تک متواتر ایک دعا ہم صبح پڑھتے رہے، مجھ کو ہے تیری جستجو، مجھ کو تیری تلاش ہے، خالق میرے کہاں ہے تو، مجھ کو تیری تلاش ہے. اب یہ ایک واقعہ ہے کہ فطرت انسانی میں ایک تلاش مضمر ہے، ایک بے چینی سی، جو خصوصاً زیادہ حساس اور ذہین اور فہیم لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر ایک بے کلی، ایک بے چینی سی ہوتی ہے، جس کو کہ مولانا روم نے تعبیر کیا ہے، بشنو از نئے چوں حکایت میں کنت، بس جدائی ہا شکایت میں کنت. معلوم ہوتا ہے کہیں سے کوئی ہجر کی کیفیت ہے، کہیں سے کوئی علیحدگی ہو گئی ہے، اپنے منبع سے کہیں ہم جدا ہو گئے ہیں، اپنے مرکز سے کہیں منقطع ہو گئے ہیں. یہ بے کلی اور بے چینی جو ہے اس میں انسان تلاش کرتا ہے، مجھ کو ہے تیری جستجو، مجھ کو تیری تلاش ہے. اب کس کا ہے؟ یہ علامہ اقبال کے اشعار ہے، کرا جوئی کس کو تلاش کر رہے ہو بھائی، چرا در پیچ و تابی، کس لیے یہ پیچ و تاب، یہ بے کلی، یہ بے چینی؟ کرا جوئی چرا در پیچ و تابی، کہ او پیداست تو زیر نقابی، وہ اللہ جس کو تم تلاش کر رہے ہو وہ تو حویدہ ہے، عیاں ہے، اظہر من الشمس ہے، معمور ہو رہا ہے عالم میں نور تیرا، از ماہ تاب ماہی سب ہے ظہور تیرا، تو زیر نقاب آ گیا ہے. اب یہ جمعے کی تقاریر میں یہ بیان کر چکا ہوں ان دنوں میں، کشف المحجوب، محجوب تو ہم ہیں، غلاف تو ہمارے دلوں پر چڑھ گئے ہیں، زنگ تو ہمارے آئینہ قلب پر آ جاتا ہے، رخ تو ہم نے موڑا ہوا ہے اللہ کی طرف سے، ہم اس کی طرف روح نہیں کر رہے، اپنا رخ نہیں کر رہے، ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہنا میں منزل ہی نہیں. تو یہ جو ہے ہم ہیں اصل میں جو محجوب ہیں، اسی محجوب کے لفظ کو علامہ یہاں لائے ہیں، زیر نقاب،
زیر نقاب تم ہو کہ وہ پیداست، وہ تو ذرے ذرے سے ہمیدا ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. ایک ایک ذرے میں اس کی نشانی موجود ہے. کرا جوئی چرا در پیچو تابی کہ او پیداست تو زیر نقابی، تلاش او کنی خود جز خود نہ بینی. جب تم اسے تلاش کرو گے تو اپنا آپ، اپنے اندر کی جو حقیقت ہے وہ تم پر آشکار ہو جائے گی. تلاش خود کو نہیں جز او نہ یابی، اپنی حقیقت کو تلاش کرو گے تو اللہ کو پالو گے. اب یہ بالکل وہی مفہوم ہے کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، اور یہ آیہ مبارکہ ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم اولئک هم الفاسقون. میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے اور اس وقت پھر نوٹ کر لیجئے توجہ کے ساتھ، علامہ اقبال جنہیں میں اس دور میں فکر اسلامی کے اعتبار سے مجدد سمجھتا ہوں، اب اس لفظ کو میرے غور سے سنیے گا. ایک ہے جامع شخصیت جس میں علم بھی ہو عمل بھی ہو، پھر علم کے ساتھ فہم بھی ہو، تقویٰ بھی ہو تدین بھی ہو، مجاہدانہ کردار بھی ہو. ہمارے پہلے مجددین اس شان کے ہوتے تھے کہ ان میں یہ تمام چیزیں بیک وقت نظر آتی تھی. ابن تیمیہ ہیں، علم کے آسمان پر ہیں، تقویٰ اور تدین کی معراج پر ہیں، مجاہدہ بھی ہے، شمشیر بکف بھی ہیں، شاہ سید احمد بریلوی اور شاہ اسماعیل شہید ہیں. یہ مجددین کی شان ہے. لیکن یہ کہ بہرحال ہر دور میں کچھ جزوی قسم کی شخصیتیں بھی پیدا ہوئی، تو میں آج کے دور میں اس کو اچھی طرح آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں. یہ دور جو قحط الرجال کا دور ہے، ہمیں اس میں اپنے نقطۂ نظر کو بہت ہی پریگمیٹک اور پریکٹیکل بنا لینا چاہیے. آج کے دور میں کسی ایک پہلو سے بھی کسی کی کنٹریبیوشن نظر آ رہی ہو تو اس کا پورا اعتراف ہونا چاہیے. اس کے دوسری پہلوؤں کی جو کمیاں ہیں ان سے نگاہوں کو بند کیجئے، غز بسر کیجئے، اور اس کی جو عظمت کسی خاص پہلو سے نظر آ رہی ہے اس کا اعتراف کیجئے. میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میرا مزاج اس نے خود اسی رنگ کا بنایا ہے. یہی وجہ ہے کہ مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ کی جو بھی سیاسی پالیسی تھی اس سے مجھے شدید اختلاف، اس کے باوجود ان کی عظمت، ان کی محبت، ان کی عقیدت، ان کے مجاہدانہ کردار کا بڑا گہرا نقش میرے قلب پر ہے. مقابلتاً علامہ اقبال کو میں کوئی ولی نہیں سمجھتا، وہ متقی اور متدین آدمی نہیں تھے، علم دین میں بھی ان کا وہ مقام نہیں تھا، فکر دین میں. علم اور فکر کے درمیان فرق ہے. اس دور کا جو فکر ہے جو اس دور میں ضروری ہے وہ در حقیقت اس کے اعتبار سے میں انہیں مجدد کا مقام جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں. اور واقعہ یہ ہے کہ میں اپنے پورے گہرے شعور کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اس میں کسی مبالغے کا دخل نہیں. ان کا جو فکر ہے آپ کو معلوم ہے فکر کس اعتبار سے، ویسے ان کی ایک سیاسی پالیسی بھی تھی، ان کا ایک ملی نقطہ نظر بھی تھا، ان کے اور مختلف پہلو ہیں، لیکن اصل میں فکر اسلامی میں ان کا جو مقام ہے، ایک تجدیدی جو ان کا درجہ اور مقام حاصل ہے، اس کا عنوان ہے ان کا فلسفہ خودی. یہ ہے گویا کہ لب لباب اور حاصل کلام. ان کو اگر فکر میں کوئی مقام حاصل ہے تو اس فلسفے کے حوالے سے حاصل. اس اعتبار سے جان لیجئے یہ واقعہ، اللہ کا شکر ہے کہ سید نذیر نیازی مرحوم نے اس کو لکھ دیا اور یہ واقعہ لوگوں کے علم میں آ گیا. اکثر و بیشتر اقبالی حضرات بھی اس سے ناواقف ہیں، اس لیے کہ غالباً، میرا اس وقت پورا حافظے پر میں اعتماد نہیں کر رہا، یہ واقعہ بیان کیا تھا سید نذیر نیازی صاحب نے ہمارے ہی قرآن کانفرنس میں، جو انہوں نے قرآن مجید کے حقوق پر ایک تقریر کی تھی علامہ اقبال کے نقطۂ نگاہ سے، کہ جو میرا کتاب چاہے مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق، تو انہوں نے بات ہی یہاں سے شروع کی تھی کہ یہی پانچ باتیں ہیں جن پر علامہ اقبال نے زور دیا، اور پھر ان پانچوں حقوق کے لیے علامہ کی کچھ باتیں جو ہیں انہوں نے سلسلے وار بیان کی. وہیں یہ واقعہ انہوں نے لکھا ہے کہ میں نے ایک مرتبہ ان سے سوال کیا کہ بڑی چہمے گوئی ہو رہی ہے کہ آپ کا یہ فلسفہ خودی جو ہے اس کی اساس کیا ہے، بنیاد کیا ہے، منبع کیا ہے، سرچشمہ کیا ہے، ماخذ کیا ہے اس کا، کہاں سے آپ نے اس کے لیے اصول اور مبادی اخذ کیے ہیں، تو اب آپ خود ہی کیوں نہیں بتا دیتے؟ تو علامہ نے فرمایا کہ اچھا، کل فلاں وقت تم آ جانا تو میں تمہیں ڈکٹیٹ کرا دوں گا. اب سید نذیر نیازی کہتے ہیں کہ میں بہت خوش ہوا، اترا رہا تھا میں اپنے آپ میں کہ یہ شرف مجھے حاصل ہو رہا ہے کہ شاعر مشرق
حکیم الامت کا جو فلسفہ ہے اس کے ماخذ جو ہیں وہ سب سے پہلے میرے علم میں آئیں گے۔ تو میں بڑے اس کیفیت کے ساتھ حاضر ہوا، تو میں جب بیٹھا پینسل اور کاغذ لے کر، کاپی لے کر، تو علامہ نے فرمایا کہ ذرا وہ قرآن مجید نکال لاؤ۔ تو ایک تو کہتے ہیں کہ وہ اوس پڑ گئی مجھ پر وہیں، کہ میں تو کسی بڑے بڑے فلسفیوں کے نام سننے آیا تھا، ان کی کتابوں کے حوالے میں وہ نوٹ کرنے کے لیے بیٹھا ہوں یہ قرآن مجید۔ اور کہا سورہ حشر نکالو اور یہ آیت، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ علامہ نے فرمایا یہ ہے میرے فلسفہ خودی کا اصل مبدا، اس کا منبع، سر چشمہ، اس کا ماخذ یہ آیہ قرآنی۔ اب اس کی جو اہمیت ہے اور اس آیہ مبارکہ کے حوالے سے جو مجھے باتیں عرض کرنی ہے، اور مجھے یہ کافی گمان ہے کہ یہ ایک تقریر میں آج یہ بات پوری نہیں ہو سکے گی، اور میں اس موقع پر چاہتا ہوں کہ اس موضوع پر جو کچھ میرے ذہن میں ہے میں آپ حضرات کے سامنے رکھ دوں، چاہے اس میں ایک سے زائد نشستیں جو ہیں وہ صرف ہو جائیں۔ میں آج سب سے پہلے فکر کی تجدید کے تین ادوار کا ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ جو عنوان میرا ہے اسے پہلے اچھی طرح سمجھ لیجیے، فکر کی تجدید۔ تجدید کے جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں مختلف گوشے ہیں۔ مثلا سب سے پہلے مجدد امت جو ہیں وہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ، جن کو کہ خلیفہ راشد شمار کیا گیا ہے کہ پانچویں خلیفہ راشد عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ۔ لیکن ظاہر بات ہے کہ ان کی تجدید کس نوعیت کی تھی؟ اس وقت تک مسلمانوں کے آن نہ کوئی فکری گمراہی آئی تھی، نہ کوئی عقیدے کا اختلال پیدا ہوا تھا، نہ کوئی باہر کا فلسفہ حملہ آور ہوا تھا، نہ کوئی بیرونی منطق آئی تھی، نہ کوئی نیا سائنس کا علم جو ہے اس نے آ کر مسلمانوں کے عقیدوں کو جھنجھوڑا تھا، ایسی کوئی شے نہیں تھی۔ بالعموم کوئی فسق و فجور بھی نہیں تھا۔ وہ دور تو یوں سمجھیے کہ دور خلافت راشدہ کے بعد تو ابھی بہترین دور وہی ہے، اور جب تک دور بنو امیہ رہا ہے جو اصل عربی اسلام تھا اس کی بہت سی جو خصوصیات ہیں وہ برقرار رہی ہیں۔ یہ تو بعد میں دور بنو عباس میں ہوا ہے، چونکہ ان کے پیچھے اصل قوت جو ہے عجمیوں کی تھی، لہذا عجمی اثرات جو ہے دور بنی عباس کے فوراً بعد شروع ہو گئے ہیں آغاز کے ساتھ ہی، لیکن دور بنو امیہ کی حد تک اصل عربی اسلام جو ہے اس کی خصوصیات برقرار تھی۔ تو صرف دو چیزوں میں خرابی پیدا ہوئی تھی، ایک یہ کہ سربراہی جو ہے مسلمان حکومت کی سربراہی، بجائے اس کے کہ مسلمان اپنے مشورے سے اپنے میں سب سے اتقا اور سب سے اہل آدمی کو، سب سے متقی آدمی کو منتخب کرے، انہوں نے اس کو ایک قبائلی شے بنا کر، خاندانی چیز بنا کر، یہ ایک تو انحراف یہ ہوا تھا، اس بڑی اونچائی سے اونچا مقام جو تھا اسلامی ریاست کا ایک قدم نیچے آ گیا تھا معاملہ۔ اور دوسرے یہ کہ مسلمانوں کا بیت المال، اس کے بارے میں اب یہ تصور ختم ہو گیا تھا کہ اس کا ایک ایک پیسہ جو ہے وہ امانت ہے، خلیفہ کی کوئی ذاتی جاگیر نہیں ہے، اس کا کوئی ذاتی خزانہ نہیں ہے کہ اس کو جس طرح چاہے وہ استعمال کرے۔ یہ دو چیزیں تھیں کہ جو اس وقت تک دارالاسلام میں جو خرابیاں پیدا ہوئیں ان دونوں کی انہوں نے کامل اصلاح کر دی۔ چنانچہ اگرچہ انہیں خلافت ملی تھی وصیت کے ذریعے سے، لیکن انہوں نے فوراً بری کر دیا کہ میں اپنی اس خلافت سے اے مسلمانوں تمہیں بری کرتا ہوں، اب اگر تمہاری مرضی ہو تو میں یہ بوجھ اٹھانے کو تیار ہوں، ورنہ محض اس وصیت، سابق خلیفہ کی وصیت کی بنیاد پر میں یہ ذمہ داری اٹھانے کو تیار نہیں۔ اور جب سب کی طرف، یہ گویا کہ ایک طرح کا ریفرنڈم ہوا، پلیبسائٹ ہوا کہ مسلمانوں نے تسلیم کیا کہ ہم آپ ہی کو مانتے ہیں، تب انہوں نے خلافت کا وہ بارے گراں اٹھایا، اور جس تقوی اور تدین کے ساتھ اور جس احتیاط کے ساتھ، وہ چراغ کا واقعہ تو آپ نے سنا ہوگا کہ رات کے وقت سرکاری کام کر رہے تھے اور بیت المال کے تیل سے وہ دیا جل رہا تھا، کوئی رشتہ دار آ گیا، اس نے کوئی ذاتی بات کرنی چاہی تو فوراً پھونک مار کر دیا بجھا دیا کہ یہ وقت جو ہے جو تم میرے ذاتی کام میں لگا رہے ہو، اس میں میں اس چراغ کی روشنی جو ہے استعمال نہیں کر سکتا جس میں جو روغن جل رہا ہے وہ بیت المال کا ہے۔ تو اس انتہا تک، اور تمام جاگیریں جتنی بھی تھیں، تمام قینچی ہاتھ میں لے کر جتنے بھی وہ وثیقے تھے اور جتنی دستاویزات تھیں سب کو ختم کر کے رکھا۔ تو یہ تھی تجدید۔ اب ظاہر بات ہے کوئی علمی فکری بات اس میں نہیں تھی، عملی اعتبار سے نظام سیاسی میں جو ایک خرابی پیدا ہو گئی تھی الحمدللہ کہ انہوں نے پھر وہ خلافت راشدہ کا نمونہ جو ہے اس پر استوار کر دیا۔ اسی طریقے سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور ہمارے دوسرے ائمہ محدثین یا ائمہ فقہا جو ہیں، ان کا بہت بڑا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے ان علوم کو مدون کیا،
لیکن فکر کی تجدید جو ہے میں اس وقت اصل میں اس تک اپنی بات کو محدود رکھ رہا ہوں. اس کے تین دور ہیں جنہیں آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے. پہلا دور تھا کہ جو آج سے تقریباً 1000 سال قبل آیا ہے. یہ دور تھا جس میں کہ یونان کی منطق اور یونان کا فلسفہ عالم اسلام پر حملہ آور ہوا. ارسطو کی منطق کو ایسا قبول عام حاصل ہوا کہ گویا کہ اصل شے یہی ہے، اصل میزان یہی ہے، جو شے اس میں تل کر صحیح ثابت ہوگی وہ مانی جائے گی، اور جو اس منطق کی میزان میں بے وزن ہے وہ بے وزن ہو جائے گی. نتیجہ یہ کہ بہت بڑا ایک ہنگامہ پیدا ہو گیا، جبر و قدر کا مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا، اور نہ معلوم کتنے مسائل اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کی بحثیں اٹھ کھڑی ہوئیں، ہے صفات ذات حق حق سے جدا یا عین ذات، امت مرحوم کی ہے کس عقیدے میں نجات، خلق قرآن کا مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا، قرآن مخلوق ہے یا غیر مخلوق ہے، یہ تمام مسائل. اور یہ وہ مسائل آج ہم ان کو سنتے ہیں مسکراتے ہیں دل کے اندر، لیکن یہ کہ اس وقت ان کا اتنا اثر ہو گیا تھا پورے عالم اسلام پر کہ لوگوں کے عقیدے جو ہیں وہ مضمحل ہو رہے تھے. انسان مجبور محض ہے یا وہ اپنے اعمال پر پوری قدرت رکھتا ہے؟ اب یہ جبر و قدر کا مسئلہ، یہ تمام مسائل ایسے تھے کہ جس کی وجہ سے وہ منطق اور فلسفہ جو آیا اور اسی میں پھر تاویلات شروع ہوئیں، وہی کی حقیقت کیا ہے. ابن سینا، فارابی، کندی، انہوں نے نئے نئے نظریے اور تخلیق کے نئے نئے نظریے، یہ سارا جو آیا ہے وبال، یہ عالم اسلام پر اور ایمان کے بنیادی عقائد کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا. اس فتنے کا مقابلہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس وقت دو عظیم شخصیتوں کو کھڑا کیا، ایک امام غزالی رحمہ اللہ، جنہوں نے تحافت الفلاسفہ کتاب لکھ کر اس فلسفے کی جڑیں کاٹ دی، اور دوسرے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، جنہوں نے الرد علی المنطقیین یہ کتاب مارکت الارا، منطق سے منطق کی نفی کر دی کہ تمہاری منطق جو ہے یہ ویلڈ نہیں ہے، یہ کوئی ایسی میزان نہیں ہے کہ جو شے اس میں تلے گی وہی حق قرار پائے گی، اور جو اس میں بے وزن ہے وہ بے وزن ہو جائے گی، اس لیے کہ تمہاری تو اپنی منطق کا پائے چوبی ہے، اس کے تو لکڑی کے پاؤں ہیں، اس کا اپنا پاؤں جو ہے فولادی نہیں ہے، وہ زمین میں جمے ہوئے نہیں ہے. تو یہ دو کام جو ہوئے ہیں اس دور میں امام غزالی اور امام ابن تیمیہ کی طرف سے، اس نے اس سیلاب کا رخ پھیرا ہے، اور پھر مسلمانوں کو ایمان کے بارے میں، عقائد کے بارے میں، اور تمام جو مسائل جو میں نے ابھی گنوائے ان کے بارے میں ایک اطمینان کا سانس لینا نصیب ہوا اور تمکن حاصل ہوا پھر ایمان اور اسلام کو. دوسرا دور آیا تصوف کے راستے سے، اور تصوف کے ساتھ بھی گھلا ملا تھا فلسفہ ہماؤست. ہماؤست اور وحدت الوجود میں بڑا باریک سا فرق ہے، اور میں یہ تفصیل سے بیان کر چکا ہوں سورہ حدید کی اس آیہ مبارکہ کے حوالے سے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن. ہوا یہ کہ بات تو تھی وحدت الوجود کی، لیکن ایک تو یہ کہ بعض صوفیہ خود اس کے اندر دوسری انتہا کو نکل گئے اور وہ ہماؤست تک جا پہنچے، اور دوسرے یہ کہ جب یہ عوام کے اندر یہ بات آئی تو وحدت الوجود کی باریکیاں تو سمجھ میں لوگوں کے نہیں آئیں، وہ ہماؤست ہی رہ گیا. اس ہماؤست کی وجہ سے کیا ہوا؟ جب خالق اور مخلوق کا امتیاز ختم ہو گیا، خود کوزا و خود گوزا کرو، خود گلے کوزا، خود رند سبو کش، خود برسرے آن کوزا خریدار بے آمد، بشکست و رواں شد. وہ خود ہی کوزا ہے، خود ہی وہ مٹی ہے جس سے کوزا بنا ہے، خود ہی کوزا گر ہے، خود ہی وہ خریدار بن کر آتا ہے، کوزے کو خرید لیتا ہے، خود ہی اس میں شراب بھر کر پیتا ہے اور آگے چلتا بنتا ہے. اب یہ ہے تصور جو دیا جا رہا ہے ذات باری تعالیٰ کا. اب یہ ظاہر بات ہے کہ اب پھر ابن عربی کی طرف ایک شعر منسوب ہے، میرا تو گمان یہ ہے کہ یہ شعر ان کا نہیں ہو سکتا، اور رب و عبد والعبد رب، یا لیتا شعری من المکلف، رب ہی بندہ ہے، بندہ ہی رب ہے، ایک ہی ہے، جب ہما اوس سب وہی کچھ ہے تو یہ رب اور بندے کی تفریق کہاں سے آ گئی؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ پھر مکلف کون ہے، کسے حکم دیا گیا ہے؟ حکم دینے والا خود، حکم جسے دیا جا رہا ہے وہ بھی خود، اور رب و عبد والعبد رب، یا لیتا شعری من المکلف. اب یہ جو گمراہیاں شروع ہوئیں اور خاص طور پر ہندوستان میں آ کر یہ اپنی انتہا کو پہنچی، اس لیے کہ یہاں ہندوؤں نے اپنا ایک ڈیفنس اپنے مذہب کا اور اپنی ملت کا اس طور سے کیا. پروفیسر یوسف سلیم چشتی صاحب کے مضامین اس موضوع پر ہیں جو میثاق کے پرانے فائلوں میں دفن ہیں، اب کچھ حکمت قرآن میں ان کے ہم پرانے مضامین دوبارہ شائع کر رہے ہیں، شاید یہ چیزیں بھی دوبارہ آپ کے سامنے آئیں کہ بھکتی کی تحریک ہندوؤں کی طرف سے اٹھی تھی اسلام کے سیلاب کو روکنے کے لیے.
کہ اسلام کی کچھ تعلیمات کو ہندو مت کی تعلیمات کے ساتھ جوڑ کر ایک ملغوبہ بنا کر اور اس طور سے اس کو سامنے لایا جائے کہ جن چیزوں کی وجہ سے اسلام جنگل کی آگ کی طرح پھیل رہا ہے وہ چیزیں خود ہم اپنے مذہب کے اندر شامل کر لیں تاکہ ہمارا مذہب موجود رہ جائے۔ یہ بھکتی کی تحریک جو تھی اور اس زمانے میں جو اس قسم کے صوفی سینٹس سامنے آئے، جیسے آپ کے یہیں لاہور میں ہے مادھو لال حسین، اب یہ مادھو لال حسین کے معنی دارت، لیکن یہ کہ ان کا کوئی مسلک نہیں تھا، وہ گویا کہ تمام مسلکوں کو صحیح سمجھتے تھے۔ آپ کو کافیوں کے اندر وہ شعر بھی آپ نے سنا ہوگا کہ مسجد مندر ہکڑو نور، ایک ہی نور ہے مسجد میں بھی مندر میں بھی، فرق کیا رہا، کوئی مندر چلا گیا کوئی مسجد چلا گیا تو اس میں فرق کیا ہو گیا؟ تو اسی سے وحدت ادیان کا فلسفہ، پھر اسی سے پھر وہ جرت ہوئی کہ ابو الفضل اور فیضی نے اکبر کو آمادہ کیا کہ اسلام کو ساقط قرار دو، کہ یہ تو ہزار سال کے لیے تھا دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب دین الہی دین اکبری ہوگا، یہ دوسرا ہزار سال شروع ہو چکا ہے۔ لہذا اس نے یہی تو کیا تھا کہ تمام مذہب جو تھے ہندوستان کے ان سب کی کچھ چیزیں لے کر ہاون دستے میں ڈال کے کوٹ کر اور ان کو ایک یک جان بنا کے تو مذہب اکبری جو ہے دین اکبری یا دین الہی اس نے ایجاد کیا۔ یہ تھا وہ فتنہ، عظیم فتنہ، جس کے نتیجے میں واقعہ یہ ہے کہ اگر کوئی بڑی عظیم شخصیت ابھر کر سامنے نہ آتی تو اسلام کا نام و نشان مٹ گیا ہوتا اس بر صغیر سے، اس لیے کہ اب اس کا توڑ کیا تھا، یعنی ملت اسلامی کا جداگانہ تشخص ختم، شریعت اسلامی کی اہمیت ختم۔ بھائی نماز کوئی پڑھ رہا ہے، کوئی بیٹھ کر پرنام کر رہا ہے کسی بت کو، کیا فرق پڑ گیا، ایک ہی چیز ہے، ایک علامت کے طور پر اس نے اختیار کر لیا ہے۔ باقی مذہب تو اصل میں نام ہے کچھ عالمگیر صداقتوں کا، کچھ یونیورسل ٹروتھس ہیں، کچھ اخلاقیات ہیں، یہ مشترک ہیں، یہ مشترک سچائیاں ہیں پوری دنیا کی، تمام قوموں میں، تمام ملتوں میں، تمام مذہبوں میں، سچ بولو، جھوٹ مت بولو، کم مت تولو، دھوکہ نہ دو، فریب نہ کرو، خدمت کرو لوگوں کی، خود غرضی نہ ہو، بس یہ چیزیں ہیں اصل مذہب اصل دین۔ باقی نماز ہو گئی تو اور نہیں ہوئی تو کیا فرق واقع ہوا؟ تو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ بڑا کڑا وقت آیا تھا، اس وقت عظیم شخصیت کھڑی ہوئی ہے حضرت شیخ مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ، وہی الف ثانی کا لفظ ان کے نام کا لاحقہ بن گیا ہے، جس کو اصل میں استعمال کیا تھا اکبر کے دین مذہبی کے لیے، کہ الف کہتے ہیں ہزار کو، ایک ہزار سال ختم ہو چکا، وہ الف اول تھا، وہ تھا دین محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم، اور اب الف ثانی ہے، یہ دوسرا ہزار شروع ہو گیا ہے، گیارہویں صدی ہجری کا آغاز ہو گیا ہے، تو دوسرا ہزار سال جو اس کے لیے دین اکبری ہے، دین الہی ہے، وہی الف ثانی کا لفظ جو ہے ان کے نام کا لائقہ بن گیا، مجدد الف ثانی رحمہ اللہ۔ انہوں نے پھر وحدت الوجود کے باریک سے اس نقطے کو جو لوگوں کی گمراہی کا سبب بن رہا تھا اس کو بدلا وحدت الشہود سے، جس میں بڑی احتیاط اور حفاظت کی بات آ گئی۔ اور در حقیقت واقعہ یہ ہے، علامہ اقبال نے جس قدر ان کی مدح کی ہے اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے، وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان، اللہ نے بر وقت کیا جس کو خبردار۔ واقعہ یہ ہے کہ ملت کا جدا گانا تشخص ختم ہو جاتا ہے، اور جو لوگ کہتے ہیں کہ تحریک پاکستان کی بنیاد اس وقت پڑی، صحیح کہتے ہیں بالکل، اس لیے کہ ظاہر بات ہے مسلمانوں کا جدا گانا تشخص ہو تو پاکستان کا کوئی سوال پیدا ہو، اگر مسلمانوں کا تشخص ہی ختم ہو جائے، ملت اسلامی جو ہے اس کا کوئی جداگانا آئیڈینٹی ہی باقی نہ رہے، تو پھر کاہے کا جداگانا ملک اور کاہے کے لیے پاکستان۔ تو واقعہ یہ ہے کہ وہ ایک بہت ہی اہم مرحلہ تھا، اور ظاہر بات ہے کہ اس میں اب نماز روزے کی تلقین تو اور بھی بہت سے لوگ کر رہے ہوں گے اس وقت، لیکن جو اس وقت کا اصل فتنہ تھا اس کو پہچانا ہے حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ نے، اور وہ تھا فکر کی سطح پر، چونکہ یہ آیا تھا سارا فتنہ تصوف کی راہ سے، لہذا انہوں نے اسی کی راہ سے، جیسے کہ ابن تیمیہ نے منطق کی آری سے منطق کو کاٹا، ایسے ہی حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ نے تصوف کے ہتوڑے سے اس غلط تصوف کی سرکوبی کی ہے، اور وحدت الشہود کا تصور سامنے لا کر وحدت الوجود کی نفی کی ہے۔ یہ ہے بہت بڑا ایک تجدیدی کارنامہ، جس نے کہ کم سے کم ہندوستان کی تک، اور ہندوستان کی بات نہیں ہے صرف، یہ آپ کو ترکی تک، آپ اچھی طرح اس بات کو جان لیجئے کہ جس قدر حضرت مجدد معروف اور مقبول اور مشہور اور محبوب ہے ترکوں کے نزدیک، اتنے ہمارے ہاں نہیں ہیں، یہاں حضرت مجدد کے جاننے والے کم ہیں، لیکن آپ ترکوں کے اندر جا کر دیکھیے ان کی محبت، ان کا عشق، اور یہ سلسلہ نقشبندیہ، امام شامل جو کرتے رہے جہاد، اور جو یہ بڑی بڑی تحریکیں اٹھی ہیں تمام ترکستان کے اندر، یہ سب کے سب در حقیقت حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ کا جو سلسلہ تھا،
یہ سلسلہ مجددیہ نقشبندیہ مجددیہ یہ اسی کا ظہور ہے کہ جو اس پوری بیلٹ میں پھیلا ہوا ہے. اور یہ ہے میرے نزدیک دوسرا دور جو یہ فتنہ آیا تھا تصوف کے راستے سے، تصوف اور فلسفے کا ملا جلا فتنہ، اور اس کا راستہ روکا ہے حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے. اب پہچانیے تیسرا دور. ٹائم کا کیا حساب ہے؟ آج ڈیڑھ گھنٹہ کب ختم ہوگا؟ 8 بجے ختم ہوگا. تیسرا دور آیا ہے تقریباً آج سے 100 سال قبل. یہ دور اب آیا ہے فزیکل سائنسز کے حوالے سے. یہ تیسری چیز، تیسرا ٹرن، اس کو سمجھ لیجئے. پہلا حملہ تھا منطق اور فلسفہ، فلسفہ جس کی بنیاد منطق پر تھی، ارسطو کا فلسفہ اور اس کے بنیاد پر قائم ہونے والا فلسفہ اور یا افلاطونی نظریات. دوسرا دور آیا تصوف کے راستے سے. تیسرا دور آیا ہے فزیکل سائنسز کے حوالے سے، اور یہ زیادہ اس کا جو ہے ظہور ہوا ہے ہندوستان اور مصر میں، اس لیے کہ یہی دو ملک ایسے تھے کہ جن میں تعلیم کا معاملہ، انگریزوں کی بالا دستی اور اس کے نظام کے تحت انگریزی تمدن اور تہذیب اور تعلیم کا رواج ہوا ہے. باقی اکثر و بیشتر جگہوں پر بالواسطہ طور پر مغربی اقوام جو ہے قابض رہی ہیں، انہوں نے صرف قبضہ ہی جمایا ہے. اس طرح کا انہوں نے تمدن کے اندر اس کے رگ و پے میں سرایت کرنے کی کوشش نہیں کی ہے، جیسی کہ کلچرل ریولوشن یہاں وہ لائے ہیں کہ ول یو بی گورنڈ بائی سورڈ اور بائی پین. جب یہ قلم کی حکومت کا دور شروع ہوا ہے اس کے بعد سے یہ فتنہ یہاں پیدا ہوا. اب اس فتنے کے دو حصے تھے. انگریز آیا ایک غالب قوت کی حیثیت سے، اور غالب قوت جو ہے اس کا ایک روب پہلے ہی محکومت کے اوپر تو خود بخود پیدا ہو جاتا ہے. ان کے ساتھ تہذیب آئی، ایک نیا تمدن آیا، لہذا لوگوں نے اس کی نقالی بھی شروع کی. لیکن ان سب سے زیادہ خطرناک معاملہ یہ تھا کہ جو سائنس آئی، جو نئی نئی ابھی ابھری تھی، نیوٹن کی فزکس اور پھر اس کے بعد جو ڈارون کا فلسفہ ارتقا، یہ دو وہ خوفناک چیزیں ہیں کہ جنہوں نے اسلام کی اعتقادی بنیادوں پر حملہ کیا. نیوٹن کی فزکس کا معاملہ جو تھا، اس کی بنیاد کیا تھی کہ اصل شے مادہ ہے، اس کائنات کی بنیاد مادی ہے، میٹیریلزم. اس میٹیریلسٹک ویو جو ہے یونیورس کا، اس کے اعتبار سے اب ساری نفی ہو گئی ذات باری تعالیٰ کی بھی، بس مادہ ہی مادہ ہے، مادے کے اوصاف ہیں، مادے کی پراپرٹیز ہیں، کیمیکل فزیکل ریئیکشنز ہیں، انہی کے ذریعے سے یہ آپ سے آپ معاملہ چل رہا ہے. یہ چیز جو ہے، اور مادے کا مستقل بذات ہونا، انڈسٹرکٹیبلٹی آف میٹر، یہ تو ہلاک ہو ہی نہیں سکتا، یہ قائم ہے. جیسے ذات باری تعالیٰ ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے قائم و دائم ہے، ایسے ہی مادہ ہے. تمام جو صفات ہیں اللہ کی، وہ اس دور میں مادے کو ایٹریبیوٹ کر دی گئی تھی کہ یہ تمام صفات مادے کے اندر موجود ہیں. لیکن یہ جو مادیت ہمارے ہاں آئی، اللہ کے فضل و کرم سے یہ تو بڑی شارٹ لیوڈ رہی. اس کی وجہ یہ ہوئی کہ بہت جلد ایک تو نظریہ اضافت آ گیا آئنسٹائن کا، اس نے وہ سائنس کی حتمیت اور قطعیت جو ہے اس کو ختم کر کے رکھ دیا. جس طرح یہ سمجھا جاتا تھا کہ سائنس کا کوئی اصول جو ہے وہ کبھی غلط ثابت ہو ہی نہیں سکتا، لاز آف موشن جو ہے نیوٹن کے، وہ تو بالکل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایک ایسی صداقت ہے کہ جس کے اندر کہیں کوئی تبدیلی آ نہیں سکتی. وہ تمام چیزیں جو ہے نظریہ اضافت نے آ کر ان کو ڈھیلا کر دیا، بلکہ واقعہ یہ ہے کہ سائنس کو تصوف بنا کر رکھ دیا. اب کوئی شے حتمی نہیں، کوئی شے یقینی نہیں، ہر چیز اعتباری ہے، ہر چیز ریلیٹو ہے. اور نمبر دو یہ کہ میٹر خود وفات پا گیا، یہ لفظ میں جان بوجھ کر استعمال کر رہا ہوں. میٹر جس طریقے سے کہ مرا ہے اپنی موت، اس کا آپ میں سے ہر شخص کو اندازہ ہونا چاہیے کہ جب آپ ایٹم تک پہنچے اور ایٹم کا جگر چاک کر کے آپ نے دیکھا تو وہاں تو الیکٹرک چارجز ہیں صرف اور کچھ بھی نہیں، پازیٹو اور نیگیٹو چارجز، وہی ایٹم ہے، انہی کی کانگلوبریشن ہے، وہ گچھا بنا ہوا ہے، ایک چیز بن گئی، وہی ایٹمز ہیں جس کا گچھا بن گیا، دوسرا منرل بن گیا، تیسرا جو ہے وہ ایلیمنٹ بن گیا، چوتھا ایلیمنٹ بن گیا، انہی کے کمپاؤنڈز بن گئے. تو آپ جب فائنل انالیسس میں گئے تو وہ میٹر جو ٹھوس ہوتا تھا، وہ میٹر کے جو بہت ہی ایک یعنی واقعی اور حقیقی شے تھی، اور جبکہ ایک سنویت تھی، میٹر علیحدہ انرجی علیحدہ ہے. اب میٹر صاحب تو ختم ہوا تو انرجی رہ گئی، پازیٹو اور نیگیٹو چارجز ہیں ان کے سوا کچھ بھی نہیں، پروٹونز ہیں، نیوٹرنز ہیں، الیکٹرک چارجز ہیں، کچھ بھی نہیں اس کے سوا.
تو معلوم یہ ہوا کہ یہ تو تھا بڑا شارٹ لیوڈ حملہ، سائنس نے خود اپنا علاج کر لیا، جیسے کہ زہر کے یعنی سانپ کے زہر سے ہی اس کا جو ہے تریاق بنا لیا جاتا ہے. تو فزکس کے میدان میں تو واقعہ یہ ہے کہ جس درجے کوئی حملہ آور ہوا تھا معاملہ دین کے اوپر، اس کی اب نفی ہو چکی ہے. اگرچہ ہمارے ہاں بعض لوگ جو ابھی اسی دور میں رہ رہے ہیں، وہی سائنس کی قطعیت اور حتمیت اور ہر شے کا یقینی ہونا اور میٹر کا ایٹرنل ہونا اور میٹر کا انڈسٹرکٹیبل ہونا، یہ ساری چیزیں ان کے ذہن میں بیٹھی ہوئی ہیں، اس لیے وہ دین کی کچھ چیزوں کو سمجھنے اور قبول کرنے میں ہچکچاتے ہیں. ورنہ خالص سائنس کے میدان میں وہ میٹیریلزم جو تھا، اس کو آپ کہیے 19th century کا میٹیریلزم، وہ ختم ہو چکا ہے. البتہ دوسرا نظریہ جو سائنس سے آیا وہ ہے انتہائی خوفناک، اور وہ ہے ڈارون کا نظریہ ارتقاء. اس ڈارون کے نظریہ ارتقاء نے جو نتیجہ نکالا وہ یہ تھا کہ انسان محض ایک حیوان ہے، صرف زیادہ ترقی یافتہ، ایک ہائر ایوالوڈ، ایٹ اے ہائر لیول آف ایولیوشن، دیٹس آل. کوئی بیسک فرق، کوئی نوعیت کا فرق، کوئی کوالیٹیٹیو فرق حیوان اور انسان کے مابین نہیں. یہ نظریہ، اگرچہ تاحال نظریہ ہے، یہ نظریہ، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے جراثیم ابن مسکوے کے ہاں بھی موجود ہیں، اس نظریے کی بعض تعبیرات مولانا روم کے ہاں موجود ہیں، لیکن اس وقت تک اس کے اندر وہ خطرناکی نہیں تھی، اس لیے کہ اس نظریے کو ماننے کے باوجود انسان کی ایک اسپیشل کریشن کا تصور جو ہے ذہن میں جمع ہوا تھا. انسان اللہ کی ایک جداگانہ مخلوق ہے، اللہ کی ایک بڑی عظیم مخلوق ہے، انسان میں جو جان ہے وہ ایک خاص ہی جان ہے، انسان میں جو روح پھونکی گئی ہے وہ کوئی خاص روح ہے. چاہے عام حیوانات کے اندر بھی یہ لفظ کہہ دیا جائے کہ ان میں بھی روح ہے، جاندار ہیں، جان اور روح کو جو ہے وہ ایک ہی سمجھ لیا گیا ہو، لیکن پھر بھی مجموعی طور پر ذہن میں ایک یہ تصور موجود تھا کہ انسان کی ایک جداگانہ حیثیت ہے تخلیق کے اندر، اور یہ اس اعتبار سے ایک جداگانہ حیثیت کا مالک ہے. لیکن ڈارون کے نظریے نے آ کر سائنٹیفیکلی یہ چیز ذہنوں کے اندر بٹھا دی کہ انسان محض حیوان ہے، حیوان کے سوا کچھ نہیں. اور یہ بات جان لیجئے، خالص سائنس کے میدان میں تو آج تک بھی یہ نظریہ ثابت نہیں ہو سکا، اس لیے کہ اس کے جو بھی میکانزم ہے، اس کا جو بھی اس کے لیے دلائل ڈارون نے دیے تھے، ان میں سے کسی کو بھی سائنس کے میدان میں، آپ کو معلوم ہے میں نے جمعے میں بھی کلرز کیا تھا کہ ویریفیکیشن جو ہے اس کی، وہ ایکسپیریمنٹل ویریفیکیشن، کوئی نظریہ آتا ہے جب تک کہ اس کو ایکسپیریمنٹلی ویریفائی نہ کر لیا جائے وہ نظریہ رہے گا، اسے کوئی ایکسیپٹڈ لا کی حیثیت اور ٹروتھ کی حیثیت سے اختیار نہیں کیا جائے گا. خالص سائنس کے میدان میں یہ تاحال نظریہ ہے، اس کے اوپر جرح بھی بہت ہوئی ہے، لیکن جرح کا بھی یہ فائدہ نہیں ہوا کہ اس نظریے کے اثرات ختم ہو گئے ہوں. زیادہ سے زیادہ یہ ہوا، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کسی مقدمے میں گواہ پیش ہوتا ہے، جب جرح کی جاتی ہے تو وہ گواہ جو ہے وہ ساقط الاعتبار ہو گیا اگر وہ جرح کامیاب ہو گئی، لیکن اس سے کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی. اس سے جو مقدمہ ہے ابھی، اس کے لیے دوسرے جو اساسات ہیں اس کے اوپر معاملہ طے ہوگا. ایک گواہ جو ہے وہ جرح سے ساقط الاعتبار ثابت ہو گیا ہے، اسی طریقے سے ڈارون کے بعض دلائل اس جرح سے ساقط الاعتبار ہو چکے ہیں کہ جو اس نے اپنے نظریے کی دلیل کے طور پر پیش کیے تھے. اس کے باوجود پوری دنیا میں اس وقت تک اس کا متبادل کوئی نظریہ ایسا سامنے نہیں آیا. جو کریشن آف جو تھیوری آف کریشن ہے، اس کے بارے میں ذہن انسانی کو مطمئن کر سکے. لہذا ذہن کے اوپر جو غلبہ ہے، جو تسلط ہے، جو حکومت ہے، جو استیلا ہے، وہ اسی ڈارون کے نظریہ ارتقا کی. اور اس کا جو سب سے بڑا اثر ظاہر ہوا ہے وہ ادب میں، لٹریچر میں، ثقافت میں، اور انسانوں کے اخلاق میں. اس لیے کہ میں ذرا کروڈ الفاظ میں اس بات کو بیان کر دوں کہ اب حیوان انسان کا امام بن چکا ہے. جب ہم خود انہی کے ڈسینڈنٹس ہیں، انہی سے ہم وجود میں آئے ہیں، تو ہمیں انہی کی زندگی سے اصول اخذ کرنے ہوں گے. اگر حیوانات میں، اب یہ میں بہت کروڈ فارم میں بات کہہ رہا ہوں، یہ باتیں بڑے لطیف انداز میں، بڑے افسانوی انداز میں، ڈراموں کے انداز میں یہ باتیں جو ہے خاص طور پہ فرانسیسی ادب میں آئی ہیں اور وہاں سے پھیلی ہیں دنیا میں، اور آج اسی کے آپ اثرات دیکھ رہے ہیں.
کہ کیا فرق ہے بہن میں اور بیوی میں، وہ بھی عورت ہے، وہ بھی عورت ہے، حیوانات میں تو ہم کوئی فرق و تمیز نہیں دیکھتے، ماں بیٹی بہن میں کیا فرق ہے، یا اور کیا ضرورت ہے کہ ایک شادی کے بندھن میں جکڑ جائے انسان، حیوان کو جہاں پیاس لگتی ہے جہاں پانی ملتا ہے پی لیتا، اسی طریقے سے جہاں اس کی وہ جنسی شہوت ابھرتی ہے، جو بھی اسے فوراً کوئی میٹ ملتا ہے اپنا، اپنے نوع کا، وہ اسے اپنی ضرورت پوری کر لیتا ہے۔ ہم نے خامخواہ اپنے اوپر یہ سماج کی پابندیاں اور یہ سماج کے بندھن، ہمارا یہاں بھی جو ترقی پسند ادب جو چلا تھا اب تو وہ مر چکا ہے اپنی موت، لیکن یہ کہ اس میں سماج کا لفظ گالی بن گیا تھا، یہ سماجی بندھن اور سماجی پابندیاں اور سماج کے حدود اور سماج کے قیود، یہ ہم نے خامخواہ اپنے اوپر جو ہے پابندیاں عائد کر لی ہیں، خامخواہ اپنی زندگی اجیرن کر لی ہے، یہ تمام چیزیں آرٹیفیشل ہیں، ان کی کوئی بنیاد نہیں ہے، اس لیے کہ جب ہم حیوان ہیں، حیوانوں میں سے ابھرے ہیں۔ اسی طرح اسی کا منطقی نتیجہ یہ ہے کہ حیوان ننگے رہتے ہیں، انہیں کوئی اپنے ننگ کا احساس نہیں، یہ نیوڈزم جو ہے ایک فلسفے کی حیثیت سے اس کے کلبز بن گئے، کیوں بن گئے، آدمی سوچے کہ یہ کیسے انسان کی مت ماری گئی ہے، کیسے انسان کے اندر سے یہ فطری حیا نکل گئی، کیسے اس کی جو یعنی صدیوں سے جو چلی آ رہی ہیں، ہزار ہر برس سے جو اس کی عادات پختہ تھیں، وہ اس طرح کیسے اتر گئی کہ لوگ ننگے مادرزاد برہنہ جو ہے وہ گھوم رہے ہیں، اور کلبیں ہیں ان کی کہ جن کے اندر ان کا جو ہے یہ سارا اٹھنا بیٹھنا اس شکل میں ہے۔ لیکن جان لیجئے پیچھے فلسفہ ہے، پیچھے فکر ہے، یہ در حقیقت ٹپ آف دی آئس برگ ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اصل میں اس کے پیچھے جو فلسفہ ہے، اس کی جو تہ میں کار فرما جو نظریہ ہے، وہ نظریہ ارتقاء ہے ڈارون کا، جس نے ادب اور جس نے لٹریچر، اخلاق اور ثقافت، ان سب کے اندر جو ہے سرایت کر کے انسان کو، جیسا کہ میں نے عرض کیا، آج انسان کا امام حیوانوں کو بنا دیا اور حیوانوں کا متبع بنا دیا ہے انسان کو، اور انسان کو اپنی شرافت، اپنی عظمت، اپنا کوئی اعلیٰ مقام، اشرف المخلوقات ہونے کی اپنی حیثیت، مسجود ملائک ہونے کا اپنا کا مقام، ان سب سے خود مستعفی کر دیا ہے، کہ آج کا انسان خود استعفی لکھ کے دے چکا ہے، میرے اندر نہ کوئی عظمت ہے، نہ کوئی بلندی ہے، نہ میری کوئی اور حقیقت ہے سوائے اس میرے حیوانی وجود کے۔ یہ ضرور ہے کہ میرا حیوانی وجود ذرا ہائر سکیل آف ایولیوشن پر ہے، اس لیے کہ شمپنزی اور گوریلے اور یہ جو افریقہ کے جنگلات میں چیخیں مارتے ہوئے اور دوڑتے ہوئے پھرتے ہیں، کتنا فرق ہے ان میں اور انسان میں، اتنا ہی جتنا گدھے اور گھوڑے میں ہے، اس سے زیادہ فرق نہیں ہے، کہ یہ ذرا گھوڑا ریفائنڈ اینیمل ہے، گدھا کورس اینیمل ہے، اسی طرح یہ گوریلے اور شمپنزیز جو ہے یہ ذرا کورس قسم کے انسان ہیں اور ہم ذرا کچھ ریفائنڈ قسم کے انسان ہیں، اس کے سوا کوئی بنیادی فرق نہیں۔ یہ ہے اس دور کا سب سے بڑا حملہ جس نے مذہب کی جڑوں کو کاٹ کر رکھ دیا ہے، مذہب ہی مذہب نہیں ہے، اخلاق کا دیوالا نکالا، اس نے انسان کو انسانی شرف سے بالکل بیگانہ کر دیا۔ آج کے دور میں در حقیقت اس کا تریاق ہے جس کی ضرورت ہے، جو درکار ہے نوع انسانی کو، اور یہ تریاق ہے جو فراہم کیا ہے علامہ اقبال نے اپنے فلسفہ خودی سے۔ اس کا حاصل کیا ہے؟ انسان کی حقیقت یہ مادی نہیں ہے، روحانی ہے، انسان اصل میں اس روح ربانی کا نام ہے جو انسان کے اندر پھونکی گئی۔ یہ جو ان کا حیوانی وجود ہے، یہ یقیناً اس کے بارے میں آپ لاکھ مان لیں، کوئی حرج نہیں ہے کہ یہ ایوالڈ ہے، یہ ہائر اینیمل ہے، لیکن اصل انسان یہ ہے ہی نہیں، اصل انسان تو اس کی وہ انا ہے، اس کی وہ خودی ہے۔ اب علامہ اقبال نے اسے اپنے اشعار میں جس طور سے بیان کیا ہے، وہ کئی مرتبہ آپ نے یہ اشعار سنے ہوں گے، ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہاں، غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے۔ اب تجلی کسے کہتے ہیں؟ تجلی کا لفظ قرآن مجید میں آیا ذات باری تعالیٰ کے لیے، فلما تجلا ربہ للجبل جعلہ دکا وخر موسیٰ صعقا، یہ تجلی، یہ ایک نور کی کیفیت جس میں کہ روشن ہونے کا ایک مادہ موجود ہے۔ تو یہ جو انسان کے اندر کا انسان ہے، یہ جو در حقیقت اس کا اصل انسانی وجود ہے، یہ در حقیقت یہ مادی نہیں ہے، یہ خاکی الاصل نہیں ہے، ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، تمہارا یہ وجود حیوانی خاکی ہے کوئی شک نہیں، یہ حیوان ہے اس میں کوئی شک نہیں، یہ اسی زمین سے نکلا ہے اس میں کوئی شک نہیں، یہ مٹی سے بنا ہے، کرسٹ آف دی ارتھ سے اس کی ساری تخلیق ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن تم صرف یہی کچھ نہیں ہو، تمہاری اصل حقیقت تو وہ ہے جو اس کے اندر مستور ہے، چھپی ہوئی ہے۔
ان مادی غلافوں میں لپٹی ہوئی ہے، اور اس میں تو ذوق تجلی ہے، ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے۔ اور نقطۂ نوری کے نامے او خودی، زیر خاک ما شرار زندگی، میرا یہ خاکی وجود ہے لیکن اس میں ایک نقطہ نوری ہے، وہ نوری ہے در حقیقت نقطہ کے جو میرا وجود ہے حقیقی۔ میں جب کہتا ہوں میں تو اس سے مراد ہوتا ہے میرا وجود کا وہ حصہ۔ اس لیے ایک ذرا نوٹ کیجئے، کس قدر سیدھی سی بات ہے، جب ہم کہتے ہیں میرا ہاتھ، اب اسے آپ کہتے ہیں یہ پوزیسیو موڈ ہے، میرا پوزیسیو موڈ ہے اس پروناؤن کا، میرا ہاتھ، میرے پاؤں، میری آنکھیں، میرے کان، اب آپ سارے جسم کے اعضا گن جائیے، یہ سب میرے ہیں، تو میں کون ہوں؟ میں ان سے عبارت نہیں ہوں، میرا یہ ہاتھ اگر خدا نہ خواستہ کٹ جائے تب بھی میں تو رہوں گا، میرا ہاتھ نہیں رہے گا، دونوں ہاتھ بھی کسی شخص کے کسی جنگ کے اندر ختم ہو سکتے ہیں، وہ میں تو موجود رہے گا اگرچہ وہ دونوں ہاتھ نہیں ہیں۔ آپ مائنس کرتے چلے جائیے، دونوں ٹانگیں بھی ایمپوٹیٹ ہو جائیں اگر کسی شخص کی سرجیکل آپریشن سے ہوئی ہے، وہ مرے گا نہیں، لیکن وہ میں تو موجود ہے، ہو سکتا ہے وہ میں بڑھتی چلی جائے، جبکہ جسم گھٹ رہا ہو وہ میں بڑھ رہی ہو، اس میں کوئی اور تکبر اور غرور جو ہے کسی اور اعتبار سے اس کا اضافہ بڑھتا ہوتا چلا جا رہا ہو، جبکہ وہ جسم اس کا گھٹتا چلا جا رہا ہے۔ تو یہ میں کون ہے، یہ ہے اصل سوال۔ اس کا اس بات کہ یہ مادی نہیں ہے، یہ حیوانی نہیں ہے، یہ ماورائے مادہ کوئی شے ہے، یہ ہماری حیوانی وجود سے جدا گانا کوئی اینٹی ہے، اس کا اس بات، یہ ہے در حقیقت فلسفہ خودی۔ اور اسی کو جیسے کہ اقبال نے کہا، دم چیست پیامست شنیدی نہ شنیدی، در خاک تو یک جلوہ آمست نہ دیدی، تیری اسی خاک میں ایک جلوہ بھی موجود ہے تم دیکھتے نہیں۔ جو بیدل کا شعر میں نے کل سنایا تھا مسجد میں، کہ ستمست گر حوست کشت کے بے سیر سر و سمندرا، تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی در دل کشا بچمندرا، تمہارے اندر جو باغ ہے، جو چمنستان ہے، تم نے کبھی ادھر دھیان ہی نہیں کیا، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، یہ من میں ڈوبنے کی کبھی تم نے کوشش نہیں کی، تم تو باہر کے پھول اور پھلواریاں اور منظر دیکھ کر خوش ہو رہے ہو، تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی در دل کشا بچمندرا۔ یہی بات ہے کہ جو اقبال کہہ رہا ہے، دم چیست پیامست شنیدی نہ شنیدی، در خاک تو یک جلوہ آمست نہ دیدی، دیدن دیگر آموز شنیدن دیگر آموز، ذرا کوئی اور دیکھنا دیکھو، کوئی اور سننا سنو، تم صرف حیوانوں کا سننا سن رہے ہو، تم صرف حیوانوں کا دیکھنا دیکھ رہے ہو، حیوان نے بھی دیکھ لی کہ کار آ رہی ہے سڑک پر، کتا بھی راستہ جو ہے وہ اپنا کاٹ گیا ہے، کار سے اس نے اپنے آپ کو بچا لیا، یہی کچھ تم نے بھی دیکھا تو کون سا تیر مارا، بکری کو بھی نظر آ گیا کہ یہ بیری کا درخت ہے، اس کے پتے بڑے لذیذ ہیں، میری غذا کا کام دیں گے، وہ نیم کے درخت کو نہیں کھاتی، وہ بیری کے پتے کو کھاتی ہے، یہ پہچان تو اس میں بھی ہے، اتنی پہچان اگر تمہارے اندر بھی ہے تو یہ تو حیوانی دیکھنا اور حیوانی سننا ہے۔ اس سے آگے کی بات کرو، وہ جو تمہارا اندر کا وجود ہے وہ بھی دانا و بینا ہے، لیکن یہ کہ تم نے ان فیکلٹیز کو تالے رکھے ہوئے ہیں۔ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، دلوں کے اوپر تالے ڈالے ہوئے ہیں، وہ جو تمہارے اصل انسانی وجود کی بینائی تھی اور سنوائی تھی اور جو اس کے اندر تفقہ کی صلاحیت تھی، اس کو تم نے تالا ڈال دیا ہے۔ یہ ہے در حقیقت وہ فلسفہ خودی جس کی بنیاد ہے یہ آیہ مبارکہ، ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم، یہ نقد سزا ہے جو اللہ کو بھلانے کی اس دنیا میں انسان کو ملتی ہے، کہ وہ اپنے آپ کو صرف ایک حیوان سمجھ بیٹھتا ہے اور اپنی اصل عظمت سے غافل، اپنے مقام، اصل مقام اور مرتبے سے خود مستعفی، یہ شرافت اور یہ مقام بلند اور یہ اعلیٰ رتبہ، اس میں سے مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں صرف ایک حیوان ہوں، یہ نقد سزا اس دنیا میں ملی ہے۔ یہی مضمون ہے جو میں نے اپنشد کے حوالے سے کئی مرتبہ بیان کیا ہے، آج پھر چاہتا ہوں کہ مضمون کی مناسبت سے، اس لیے کہ دیکھیے یہ وزڈم وہ ہے جو آپ کو ہر جگہ ملے گی، دنیا میں جہاں بھی علم ہے، حکمت ہے، وہ یقیناً وحی ربانی کا کوئی نہ کوئی پرتو ہے، کوئی نہ کوئی اثرات ہیں کہ جو وہاں تک پہنچے ہیں۔ جب قرآن یہ کہتا ہے ولکل قوم ہاد، ہر قوم کے لیے ہم نے ہادی بھیجے، وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی قریہ ایسا نہیں ہے جس میں کوئی نذیر نہ آیا ہو، اس میں نذیر آتے رہے، تو ہر دور میں ہر جگہ پر اب ان کی تعلیمات کو بس کر دیا گیا،
اس میں بہت سی سچائیوں کے ساتھ جھوٹی باتیں بھی داخل کر دی گئی۔ اب اس کے دو چیزیں تو ہمارے سامنے موجود ہیں، عیسائیت اور یہودیت، یہ نمونے ہیں۔ اگر ان کی موجودہ تعلیمات کو دیکھیں تو باور کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام اللہ کے نبی ہوں گے یا اللہ کے رسول ہو سکتے ہیں۔ یہ تو قرآن نے آ کے حقیقت بیان کی، تب ہمارے سامنے بات واضح ہوئی۔ تو دنیا میں یہ حکمت جہاں کہیں بھی ہے، جیسے اقبال نے اس دور کی حکمت کے بارے میں کہا ہے کہ ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، جہاں کی از خاکش میں رویا دارزو، یا نور مصطفیٰ اورا بہاست، یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ است۔ تو جس طرح اس دور میں جتنی بھی سچائیاں جو ہیں نوع انسانی نے دریافت کی ہیں، یا تو بالواسطہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اثرات ہیں، یا بلا واسطہ حضور ہی سے اخذ کیے گئے۔ بالکل اسی طرح دنیا میں جہاں بھی یہ وزڈم اور حکمت جہاں کہیں بھی ملے گی، وہ در حقیقت انبیاء ہی کی تعلیم کے بچے کھچے اثرات ہیں۔ یہ البتہ ضرور ہے کہ یہ ہیرے جو ہیں کہیں کیچڑ میں پڑے ہوئے مل جائیں گے آپ کو، کہیں یہ موتی جو ہے کہیں کسی گارے کے اندر لتپت آپ کو ملیں گے، لیکن جو ہیرے کا جاننے والا اور موتی کی پہچان رکھنے والا ہے، وہ کیچڑ کی وجہ سے ہیرے کو پھینک نہیں دے گا، وہ تو اس میں سے صاف کرے گا اور اس اصل حکمت کو اس میں سے لے لے گا۔ اور اس کے لیے وہ حدیث مبارکہ جو ہے ذہن میں رہنی چاہیے، الحکمت ضالۃ المؤمن ہو احقها احق بها حيث وجدها، حکمت تو مومن کی گمشدہ متاع کے مانند ہے۔ جیسے آپ کی کوئی چیز کہیں گم ہو گئی ہو، نظر آ جائے کہیں پر تو آپ لپٹ کے فوراً اس کو اپنے قبضے میں لیتے ہیں، میری شے ہے، بعد میں بات ہوگی تمہارے پاس کیسے آئی، کسی نے چوری کی اور چوری کر کے اس نے آپ کے ہاتھ فروخت کر دی، یہ تو مقدمہ بعد میں طے کرے گا، شے میری ہے، پہلے تو آپ نے اس کو اپنے قبضے میں لینا ہے۔ تو جو والہانہ انداز ہوتا ہے اپنی کسی گمشدہ چیز کی طرف لپکنے کا، اس کو اپنے ہاتھ میں لینے کا، حضور نے فرمایا یہی بندہ مومن کی شان ہونی چاہیے کہ حکمت اور دانائی اسے جہاں بھی ملے، الحکمت ضالۃ المؤمن ہو احق بها حيث وجدها، وہ اس کا زیادہ حقدار ہے جہاں کہیں بھی پائے۔ یہ نہیں کہ چونکہ یہ فلاں جگہ پر ہے، یہ اپنشد میں ہے، یہ انجیل میں ہے، یہ کہیں تورات میں ہے، یا یہ کسی زبور میں کسی جگہ ہے، لہذا ہمارا اس سے کیا سروکار نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ہے جو میں نے آپ کو سنائی، اس کا تو نتیجہ کچھ اور نکل رہا ہے۔ اسی طرح کی حکمتیں آپ کو اگر نظر آتی ہیں تو وہ در حقیقت اسی عالمگیر سچائی کا ایک جز ہے۔ البتہ یہ مہیمن ہے، یہ ہے کہ جو نگران ہے، پہرے دار ہے، اس کسوٹی پر پرکھیں گے، جو چیز اس کے مطابق ہوگی اس کو لیں گے۔ رد و قبول کا ہمارا معیار کتاب اللہ ہے و سنت رسول ہی، اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت، رد و قبول کا معیار وہ رہے گا۔ البتہ یہ کہ اس کی چیزوں کی وضاحت، اس کی باتوں کی تائید ہو سکتا ہے کہ کہیں اور لطیف پیرائے میں ہو۔ حضرت مسیح علیہ السلام کے مواعث ایک عمدہ مثال ہے، جو لطیف انداز ان کا ہے کہنے کا، اب وہ ہماری ایک متاع ہے کہ اسے ہم حاصل کریں۔ انہی سچائیوں کی دعوت دینے کے لیے، انہی تعلیمات کے لیے کہ جو قرآن پیش کر رہا ہے، انہوں نے وہ انداز اختیار کیا ہے۔ تو اسی طرح کا یہ جملہ ہے، اسے نوٹ کر لیجئے، بہت پیارا جملہ ہے، مین ان ہز اگنورنس۔ اس آیت کے الفاظ دیکھیے ذرا اور اس جملے کے الفاظ دیکھیے، مین ان ہز اگنورنس آئیڈینٹیفائز ہم سیلف ود دی مٹیریل شیٹس وچ انکمپاس ہز ریئل سیلف۔ اندر ہے ایک ریئل سیلف، ایک انا، ایک خودی۔ وہاں تو اشعار میں تو اقبال نے اسے نقطۂ نوری بھی کہا، اور جو ایک ذوق تجلی سے تعبیر کیا، لیکچرز میں وہ اسے کہتے ہیں انائے صغیر، ایک انائے کبیر ہے، دی بگ آئی ایم، وہ اللہ ہے۔ یہ بگ آئی ایم کے الفاظ بھی اقبال نے استعمال کیے ہیں، بڑے عجیب ہیں اور بڑا میرے قلب پر ان کا اثر ہے، اور جب بھی یہ الفاظ ذہن میں آتے ہیں سورہ طٰہٰ کے وہ الفاظ بھی آ جاتے ہیں، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری۔ جتنی انانیت اس میں، اس آیہ مبارکہ میں ہے، وہ شاید قرآن مجید کے کسی اور مقام پہ نہ ہو۔ جس طرح اس انا کو دوہرا دوہرا کر، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، یہ ہے انا کبیر، دی بگ آئی ایم، اور ایک ہے یہ انا صغیر، یہ جو میں کہتا ہوں میں، یہ میری انا، یہ میری سیلف، یہ میری خودی، یہ میں، یہ میں کیا ہوں۔ یہ در حقیقت وہ جو میں تفصیل سے بیان کر چکا ہوں جمعے کی تقاریر میں،
یہ وہ روح ربانی جس کی نسبت ہے ذات باری تعالیٰ کی طرف، ونفخت فیہ من روحی، وہ ہے میری اصل حقیقت، وہ ہوں اصل میں، اس کو میں بھول جاتا ہوں، مجھے تن یاد رہ جاتا ہے۔ اقبال نے کیا خوب کہا ہے کہ رقص تن در گردش آرا خاک را، اور رقص جان برہم زند افلاک را۔ یہ رقص تن ہے جو ہو رہا ہے آپ کے ثقافتی محفلوں کے اندر اور طائفے آ رہے ہیں، رقص تن، یہ رقص تن جو ہے آپ کے اندر بھی جو خاکی اور سفلی جذبات ہیں ان کو ابھارتا ہے۔ رقص تن در گردش آرا آرد خاک را، اور رقص جان، اب یہ رقص جان، یہ روح کا رقص جو ہے، رقص جان برہم زند افلاک را، یہ جب روح وجد میں آتی ہے، جب اس کے اندر وہ کیفیت پیدا ہوتی ہے، اس میں وہ شعور ابھرتا ہے، اس کے اندر وہ خود شعوری جسے اقبال کہتا ہے، سیلف کانشسنس، ایک ہے شعور، شعور حیوانات میں بھی ہے، لیکن سیلف کانشسنس، شعور خودی، شعور ذات، یہ ہے در حقیقت پورا فلسفہ، اور اس کا اس بات، اس کو ثابت کرنا، یہ ہے علامہ اقبال کا وہ فلسفہ جو در حقیقت توڑ ہے، جو اس دور کا سب سے بڑا حملہ سائنس کے راستے سے آیا ہے فکر پر، اور دینی عقائد اور دینی بنیادوں کو اور روحانی تصورات کو جس نے کہ جس کی جڑیں ہلا کر رکھنی ہیں، اس کا جواب ہے اس علامہ اقبال کے فلسفہ خودی سے، جس کو کہ میں نے ابھی عرض کیا کہ سیلف سے، خودی سے تعبیر کیا، دی بگ آئی ایم۔ تو اس جملے کو پھر سن لیجئے، مین ان ہز اگنورنس آئیڈینٹیفائز ہم سیلف ود دی میٹیریل شیٹس، وہ انا ہے اور اس کے گرد یہ مادے کے غلاف ہے، پہلا مادہ غلاف میرا جسم کا ہے، اگلا مادی غلاف میرے یہ کپڑے ہیں، پھر اس سے آگے مادی غلاف مکان ہے، یہ مادی غلاف ہے، تہ پر تہ، اس کے اندر ہے ایک حقیقت کبرا، وہ حقیقت ہے، وہ ہوں میں، جبکہ سمجھ میں یہ بیٹھتا ہوں کہ یہ میں ہوں، اور میں اپنے اس تن کے تقاضے اور تن کے جو بھی وہ اقبال کے وہ اشعار بھی جو ہیں، تن تیرا نہ من، تن کی دنیا، تن کی دنیا، سود و سودا مکرو فن، اور من کی دنیا، من کی دنیا، سود و مستی جذب و شوق۔ بہرحال وہ اشعار مجھے پوری طرح یاد نہیں ہے، یہ میں نے آج اصل میں تمہید بیان کی ہے کہ اس فلسفے کی میرے نزدیک اہمیت کیا ہے، اور اس فلسفے کا مبدا قرآن مجید میں یہ ہے۔ اب صرف ایک بات آپ سے عرض کر کے آج کی بات ہم ختم کر دیں گے، یہ بات ہمارے سابق مفسرین کے سامنے کیوں نہیں آئی؟ اس میں اصولی طور پر ایک بات جان لیجئے، یہ میرا نقطہ نظر ہے، میں اس پر عامل ہوں اور اس پر میں علی وجہ البصیرت قائم ہوں۔ دین کے معاملے میں جہاں تک عمل کا تعلق ہے، احکام کا تعلق ہے، ہمیں پیچھے سے پیچھے جانا چاہیے، یہاں تک کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک، اس لیے کہ دین کا عملی پہلو جو ہے اس کا منبع اور سرچشمہ قرآن مجید اور پھر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور سنت رسول سے آگے ما انا علیہ و اصحابی، جس پر میرا عمل ہے اور میرے اصحاب کا، صحابہ کا ہے، اس کے بعد تابعین، تبع تابعین، جتنا پیچھے جا سکتے ہو اتنا پیچھے جائیے، اس میں آگے جانے کا کوئی امکان نہیں ہے عمل کے معاملے میں، جتنا پیچھے۔ وہ اقبال کا شعر یاد آیا، اخلاص عمل مانگ نیا گانے کوہن سے، شاہاں چے عجب گر بنوازند گدارا، یہ عمل کا اخلاص بھی ملے گا تو وہاں سے اسلاف سے، اور صحیح کھرا عمل جس میں کوئی کھوٹ شامل نہ ہو۔ میرے نزدیک فقہا، یہ ہمارے ہاں اصطلاح استعمال ہوتی ہے، فقہائے متقدمین اور فقہائے متاخرین، ہماری اس وقت جو فقہ چل رہی ہے وہ اکثر و بیشتر متاخرین کے فتاوا پر ہے، یہ سب جو فتاوی عالمگیری ہیں اور دوسرے فتاوا ہیں، یہ متاخرین علماء کے فتاوا ہیں، متقدمین کی بہت سی باتوں کو رد کر دیا گیا۔ کیوں رد کر دیا گیا؟ حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے گئے، اور حالات کے تقاضوں کے مطابق پھر راستے نکالے گئے۔ یہ لا آف نیسیسٹی جس کو آج آپ تسلیم کرتے ہیں کہ اگر ملک میں مارشل لا آ گیا، فوج نے قبضہ کر لیا، تو بیچارہ کیا کرے گا سپریم کورٹ کا جج بیٹھ کر؟ اس کے تو وہی دو ہاتھ ہیں اور دو پاؤں ہیں، وہ کان پکڑ کر فوج کو نکال نہیں سکتا، لہذا کہیں نہ کہیں سے لا آف نیسیسٹی کے تحت جواز دے گا، جواز دینے کے سوا کوئی چارہ کاری نہیں۔ زمینداری کو جواز دیا گیا یا اور چیزوں کو جواز دیے گئے، وہ جوازات ہیں بعد کے دیے ہوئے۔
در حقیقت فقہ میں بھی متقدمین کی طرف جائیے، جتنا پیچھے سے پیچھے جا سکتے ہو اتنا ہی پیور ملے گا آپ کو پانی. کوئی منبع اور کوئی کہیں سے چشمہ پھوٹ رہا ہے، جہاں سے وہ پھوٹ رہا ہے پہاڑ سے، وہاں جائیے تو جو صاف شفاف پانی ملے گا. بعد میں تو ظاہر بات ہے گدلا ہو جائے گا، کچھ نہ کچھ اس میں آس پاس کا کوئی ریت ویت جو ہے وہ شامل ہوگی، لیکن جہاں وہ پہاڑ سے چٹان سے وہ ٹپک رہا ہے اور وہاں سے نکل رہا ہے، وہ ہے انتہائی صاف اور شفاف. تو عمل کے معاملے میں اس اعتبار سے یوں سمجھ لیجئے کہ میں سخت ترین وہابی ہوں، جتنا پیچھے جا سکتے ہو چلے جاؤ، لیکن حکمت، فلسفہ، اس میں آپ کو آگے سے آگے جانا ہوگا. وجہ کیا ہے کہ حکمت اور فلسفے کے لیے اس وقت جب کہ قرآن نازل ہوا، ہمارے جو اولین مخاطبین تھے ان کے پاس معلومات جو ہے دنیا کے بارے میں، معلومات فزیکل سائنسز کے مختلف گوشوں سے متعلق معلومات کا ذخیرہ بہت کم تھا. اس کم ذخیرے کے تحت قرآن مجید کو سمجھا گیا. جیسے جیسے حالات بدلے مزید معلومات ایک ہے، نظریات کو چھوڑ دیجئے، جو اسٹیبلش فیکٹس ہیں، جو ویریفائیبل فیکٹس ہیں، جو ویریفائی کیے گئے ہیں. جب انسان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ زمین گول ہے، اس وقت اگر فرض کیجئے قرآن مجید کی ایک آیت کی کوئی تعبیر کی گئی، اور جس وقت کہ انسان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ ہر شے جو ہے وہ اپنے مدار میں تیر رہی ہے، کل فی فلک یسبحون، اس کا جو مفہوم اس وقت واضح نہیں ہو سکا جتنا کہ آج واضح ہو سکتا ہے. تو جیسے جیسے یہ معلومات بڑھ رہی ہیں مختلف فزیکل سائنسز کے میدان میں، جتنا مواد جمع ہو رہا ہے، آپ کو ان سب کو انکارپوریٹ کرنا ہوگا اس حکمت میں کہ جو آپ اس دور میں پیش کرنا چاہتے ہیں، اسلامی عقائد کے فنڈامنٹلز کو برقرار رکھتے ہوئے اس حکمت کو انکارپوریٹ کرنا لازم ہے. نہیں کریں گے تو اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماریں گے. وہ پھر وہ تھاٹ جو ہے وہ تھاٹ اس دور میں قابل قبول نہیں ہوگا، اس دور کے اذہان کے اندر اترے ہی گئی نہیں. یہ ہے اصل میں وہ ضرورت جس کی وجہ سے میں نے کہا تھا اس دور میں جو مذہبی فکر ہمیں درکار ہے، فکر، علم نہیں. علم تو وہی ہے جو وہاں سے ملے گا. اس لفظ کے کیا معنی ہے، یہ حدیث صحیح ہے کہ نہیں ہے، اس کے راویوں کا کیا معاملہ ہے، یہ تو کہاں سے ہم لے آئیں گے، تو وہیں سے لیں گے، یہ تو کہن سے ملے گا ہمیں. لیکن جو فکر کا معاملہ ہے اس میں ارتقاء کو جاری رکھنا بہت ضروری ہے. اور علامہ اقبال کے ریکنسٹرکشن اگر ان دنوں میں آپ جا کر اٹھائیں تو اس کا جو پریمبل ہے، مقدمہ، اسی میں یہ ہے کہ ہمارا اصل کام یہ ہے کہ ہم فکر انسانی کے ارتقاء کا طالب علمانہ مطالعہ کرتے رہیں اور غور و فکر کو جاری رکھیں. اور ہو سکتا ہے کہ جو خیالات میں نے اس کتاب میں ظاہر کیے ہیں وقت گزرنے کے ساتھ اس سے بہتر اور مور ساؤنڈ خیالات ظاہر کیے جائیں. ہمارا کام یہ ہے کہ طالب علمانہ انداز میں غور و فکر کے عمل کو جاری رکھیں. تو یہ بات میں نے بنیادی طور پر بتائی. اب ظاہر بات ہے جب قرآن نازل ہوا اور ہمارے اکثر مفسرین اس وقت تک، اگرچہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کچھ نہ کچھ نظریہ ارتقاء کے جراثیم آ چکے تھے، ابن مسکوے کے ہاں ہے، مولانا روم کے ہاں ہے، لیکن اس سب کے باوجود ایک بات ذہن میں قائم رہی ہے، انسان کا ایک خاص مقام، انسان کی ایک خاص حیثیت، روح انسانی کا ایک خاص رتبہ، انسان کا مسجود ملائک ہونا، انسان کا وحی کا محبت بننا، وحی خداوندی کو ریسیو کرنا، یہ ساری چیزیں، مقام انسانیت جو ہے وہ کبھی تھریٹن نہیں ہوا جس طریقے سے کہ آج آ کر تھریٹن ہوا ہے کہ حیوانیت کی آلٹر پر آ کر آپ نے انسانیت کو قربان کر دیا. اب نری انسان حیوانیت ہی حیوانیت رہ گئی ہے، انسانیت کا کوئی شرف اور کوئی اس کا اعلیٰ رتبہ جو ہے وہ باقی نہیں رہا. آج کے دور میں اب تلاش کرنا پڑے گا، نگاہیں جو ہیں خوب گہرائی میں اتار کر قرآن مجید سے حقیقت انسان کو کھود کر نکالنا ہوگا، جس کی کہ اس وقت چندہ ضرورت نہیں تھی. ایک چیز جو ویسے ہی حاصل ہے، اس کو کہتے ہیں منطق میں تحصیل حاصل، یہ پہلے ہی سے لوگوں کے ذہنوں میں موجود ہے، کوئی اشکالات اس کے بارے میں ہے ہی نہیں. لہذا جہاں اس کا تریاق تھا، اس غلط فلسفے کا جو آج پیدا ہو رہا ہے، اس وقت ان کی نگاہ اس کے اوپر نہیں جم سکتی تھی. یہ ہے در حقیقت وہ وجہ کہ جس کی بنا پر اس آیہ مبارکہ کا مطلب یہی لیا گیا صرف کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، کہ اس کے معنی یہ ہے ان لوگوں کے مانند نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے حقیقی نفع و نقصان سے بے خبر کر دیا. اب انہیں یہ یاد نہیں رہا ہے کہ میرا اصل نفع آخرت کا نفع ہے، اصل نقصان آخرت کا نقصان ہے. یہ مفہوم بھی درست ہے، غلط ہم اسے نہیں کہہ رہے، بلکہ یہ کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا نگینے کی طریقے سے یہ مفہوم جڑا ہوا ہے.
آیت سابقہ اور آیت لاحقہ جو بعد میں آ رہی ہے اس کے ساتھ، اس کے درمیان میں، کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ لَا يَسْتَوِي أَصْحَابُ النَّارِ وَأَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمُ الْفَائِزُونَ. اس اعتبار سے میں نے اس مفہوم کو غلط نہیں کہا، صحیح ہے، اور وہ بالکل اس سیاق و سباق میں بھی فٹ ہے. لیکن یہیں پر گہرائی میں ذرا یہاں پر نظر جما دیجئے، مائکروسکوپ کو فوکس کر دیجئے، غور و فکر کیجئے، تو بالکل اس انداز میں وہ واقعہ جو مشہور ہے کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے 300 مرتبہ قرآن کو پڑھا. وہ اجماع جو ہے اس کے لیے قرآن مجید سے دلیل چاہتے تھے کہ قانون اسلامی کا منبع اول قرآن حکیم، منبع ثانی حدیث رسول، سنت رسول، منبع ثالث قیاس، منبع رابع اجماع. اجماع کے لیے کوئی دلیل قرآن سے؟ کہتے 300 مرتبہ قرآن پڑھا ہے، انہیں کوئی دلیل نہیں ملی. 301 مرتبہ سورہ نساء کی آیت نمبر 115 پر نگاہ جم گئی، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاتْ مَصِيرًا. جو شخص رسول کی مخالفت پر قبر بستا رہا اس کے بعد بھی کہ اس کے پاس ہدایت آ گئی واضح شکل میں، اور اس نے مسلمانوں کے راستے سے علیحدہ راستہ اختیار کیا، ہم اس کو اسی کے حوالے کر دیں گے جو اس نے اختیار کیا ہوگا، اور پہنچا دیں گے جہنم میں، اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اب یہاں مسلمانوں کا راستہ، غیر سبیل المومنین، سبیل المومنین خود گویا کہ ایک سند کے درجے میں بات آ گئی، کہ یہ بھی ایک سند بنتی ہے وہ چیز کے جس پر مسلمانوں کا اجماع ہو جائے، مسلمانوں کا بحیثیت مجموعی جو ہے اتفاق رائے ہو جائے. اس کو بھی قرآن مجید ایک مستند شے سمجھ رہا ہے، مستند ہے ان کا فرمایا ہوا. اسی طرح مسلمانوں میں جو چیز مقبول عام ہو اور جو چیز کے ان کے ہاں اجماع ہو جائے، جس پر یہ عوام کی بات نہیں ہے، اہل علم کی بات ہے، اس کو بھی ایک سند کا درجہ ہے. اب اس آیت میں انہیں وہ بات مل گئی جو 300 مرتبہ قرآن مجید اول سے آخر پڑھنے کے باوجود نہیں ملی تھی. تو یہ معاملہ ایک شافعی کا ہو سکتا ہے اگر رحمہ اللہ، تو یہ معاملہ اس کو پھیلا لیجئے. ضروری نہیں ہے کہ ان معاملات میں جو ہمارے سابق مفسرین لکھ گئے ہیں بس اسی پر ہم اکتفا کریں، بلکہ ہمیں قرآن مجید میں یہ جو معدن ہیں ان کی گہرائی میں اتر کر یہاں سے وہ موتی اور ہیرے جو ہیں کھود کر نکالنے ہیں، جو اس دور کی جو گمراہیاں ہیں، جو اس دور میں ہمارے دین و ایمان کے لیے جو زہر ماحول میں سرایت کیے ہوئے ہیں ان کے لیے تریاق کا کام دے سکیں. اور وہ ہے کام جو علامہ اقبال نے اس آیہ مبارکہ کی بنیاد پر کیا، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. جو اپنی عظمتی سے بے خبر ہو گیا، اب وہ فاسق و فاجر ہی ہوگا جس نے اپنے آپ کو حیوان ہی سمجھ لیا. دیکھیں کس خوبصورتی سے یہ اولئک هم الفاسقون، کس خوبصورتی سے بات بیٹھی ہے. جب حیوان ہی اپنے آپ کو سمجھ بیٹھے تو حیوانی جبلتیں ہی تمہاری امام بن گئیں، اب انہی کے پیچھے چلو گے؟ حیوانی تقاضا جو ابھرے ہاتھ جوڑ کر اس کو پورا کرو. یہی فسق ہے، یہی فجور ہے. پھر کہاں کا اخلاق اور کہاں کی حیا اور کہاں کی نیکی اور کہاں کا معروف اور کہاں کا منکر. اولئک هم الفاسقون، جب اپنی شرف انسانیت سے ہی خود مستعفی ہو گئے تو اب تو ظاہر بات ہے کہ فسق و فجور ہی تمہارے لیے راستہ ہے. اب یہ ہے آیہ مبارکہ جو اس فلسفہ خودی کا منبع ہے، ماخذ ہے، جو اس دور میں ڈارون کے نظریہ ارتقاء کے پیدا کردہ سارے مسموم اثرات کا واقعتاً نہایت مؤثر اور شافی علاج ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولصاحب